Oh,
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستان من متیز دوستان فرامی سب نخاذ رویا استاد مدرم علی غلا و رسول عواسی صاحب جنر کی زیدار و حرموطار دیلی با خوبی عبد الحسن صاحب عدو اسلام فرامی مستیز نائلہ موسیقی عجلی جری با سعادت بیف علی سانی بائی دولا چودری رحم صاحب اینا نشادی احان آبادی مجھے سارے دوست برا کرتے ہوئے ہوں مالا جب کے دعا کے اللہ پاک اس شادی کی گھریاں سارے پر ہوگی نصیب عطا فرمان اور اس وضع میں سارے خصوصی مہمان چودری لیاقت علی صاحب نہایت کی مشکور ہیں انہاں دینا بندہ عزیز کی یاد کیتا اور اپنی نگاہ وچ رکھیا اور میرے بھائی چودری عثمان صاحب جے دولے نے دوست ہیں انہاں کی وجہ نے آتھا کرائیاں نال کم اور خوش سمجھیدہ سنے ہوں اور زیر سرپرستی چودری کالا خان صاحب دولے نے جنہیں والا کے گرامی ہے اللہ باقی نبی وشاد و آباد رکھان اور اس بدہ میں آج جنہیں رشتے شخصی سے میرے پائی ساسا انتہار ساس کی جنہیں کسی تار اپنے محتاج نہیں لی اور کسی مجبوری نہیں ہے اتنا اس بدہ میں اجازت نہیں ہوئے اللہ باقی پر آمی وشاد و آباد رکھے اور دیگر میرے پائی مٹور کو دسری فرماوے راجہ سانی صاحب اصل آوازی نے سگر بحاس اللہ پاک نبی شاد و آباد رکھا ہے میرے بھائی اسمین سینی صاحب دیکھر کتنے ہی بسم اللہ علیہ دوسرے دوست پر آئے انہوں نے نبی شاد و آباد رکھا ہے بسم اللہ علیہ रिकॉर्डिंग अलग बड़ा लगा
سہارا لبنا ہے آغاز محفل تو بعد تعریفاں اس رب برتر دیا جس نے قبضہ قدرت جہاں جاندار شان روح ہے جڑا کل پالنہار جڑا ہر عزیز رزق عطا کرنا جڑا اساں تساں کلا جہاناں مالک دا خالق دا ساری زبان اتنی تاثیر اتنی سکت نہیں اس نے تعریف اس نے بڑائی بیان کر سکاں وہ تیرے حاضری کو چاہ سر گلا بھائی میرے مالکا کیا تو بندے نو تیرا سہارا ہے میں تیرا ہی سہارا لبنا تے ادھر کیڑی گل گل میرے بھائی جناب منصور روح صاحب نے آواز آئی تیری رحمت بہانے تلاش کرا دی تلاش کرا دی وہ گنہگار کوئی آتے ہی دار آ جائے لے کے
پر تلاش دے کر رحمت ربی نہ کر او تلاش دے پر او ناصر خدا سانو سفارا دل دے Yeah.
دینا ہے کدے سکھ دینا ہے اے سب کرم نوازیاں اللہ دیاں آواز ہوئی وہی جی خصوصی نظر پسانی غور کر سو آواز ہوئی کچھ وگاڑ نہ تے کچھ سوار نہ ہے آواز ہوئی زندہ رکھنا ہے کہ سانو سکھ دے کے ایک لو غربت نہیں اگ وچ سارنا ہے اور کوئی آواز کوئی شہی اے را گزارا وچ کدرے او گئے سبزا او گلستاں سی شجر اکھارنا ہے بیا بنا جو چا کر سکنا ہے اے گناہگار نو کر کدھرے بھری دینا ہے بے گناہ نو پڑ سکھا جانا ہے آخر تے کیڑی گل پیش ہوئی او گناہگار نو کر کدھرے بھری دینا ہے بے گناہ نو پڑ سکھا جانا ہے وہ کدھرے نبی دی قسم انہاں عبداللہ اور صاحب جنہوں نے طلعت بھلائی بورے ڈال ساری پتہ بھی شریک ہوئے انہوں کے جنہیں آتھا گر آیا اگر ہم خوش بدی لاکھنے آؤ اور میرے بھائی عثمان رشید صاحب میرے چاچو جان سب جو گروہ بھلے دی انہوں کے جنہیں آتھا گر آیا اگر ہم خوش بدی اور میرے بھائی آقا مفتحار آقی صاحب اور چودری آسر صاحب اور میرے بھائی آقا مفتحار آقی صاحب آج دی جڑی لائیو ریکوری کرنے تھے اللہ پاک پرو کی شادو آباد رکھا ہے اور میرے بھائی علی رضا صاحب انہوں نے خصوصی نظر آواز آئی رکھے Thank you.
میں شکر خدا کر ادا کر رہا ہوں جس نے سایہ فکر نہ گزارا نے لگا جے قدیل میں چیف گیسٹ راجا شہزاد صاحب ابن دوست جناب راجا انصر صاحب راجا اسد پروانہ صاحب راجا مسعود چوہان صاحب فخر ابروٹھی انہاں دے سری خصوصی شاد تو ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان او خدا نہ کرے چند گربیاں اسات حسین آقا حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی شان میرے بھائی جناب وقار وکی صاحب اور میرے بھائی جناب زید نذیر صاحب فلند علی نالے آل مکیم سعودی عرب ایم ڈی اپنا کشمیر پٹوار ویب ٹی وی ملک احمد نذیر صاحب پاکار میں بسم اللہ جی دسیا عبداللہ نے گھر بچا علی مو سن گیا ادھر روان ہوئی سایا باپ دا سر تو لتا ہویا اے گل سن کے تھوڑی پریشان ہوئی تے جس جس مدنی مائی نے چہرے مبارک تے نظر پئی پڑا کیا او چتو ویکھیا وہ
ستے وقتاں جو جاگ مخمور مل گئے جان زلا کا دوبارہ جوان ہوئی تو آواز ہوئی چڑ کے کے نال سرکار Thank you.
جبري حسن صاحب جبري تنوير صاحب جبري منان صاحب وجبري نبيل صاحب بھائی کملی والے کا شہر شہر Oh,
بھائی جناب چودھری عبداللہ زہر صاحب چودھری محمد علی صاحب جناب چودھری ندیم صاحب چودھری عثمان صاحب انہوں نے جاتا اور سارے بھائی جناب چودھری لیاقت صاحب انہوں نے سوچا جناب قمر مغل صاحب انہوں نے جناب راجہ سنی صاحب انہوں نے سنی صاحب اور جناب چودھری عمر صاحب انہوں نے سوچا جناب چودھری عرفان صاحب انہوں نے جاتا اور سارے بھائی جناب سردار عاقب صاحب گروہ فرد اللہ کا انہوں نے جاتا خصوصی اصلاحات میں ایک دو بول میرے بھائی جناب عمد آبادی صاحب دیوان گھاٹ اور میرے نائد محترم بھائی جناب ملک احسان صاحب یو اے ای اور سارے بھائی جناب ملک وسیم عوان صاحب چپڑا علی بنال یو اے ای میرے بھائی جناب چودھری کامران صاحب آوازِ بٹوار چینل سارے بھائی جناب چودھری صدیق صاحب انہوں نے خصوصی نظر آواز ہوئی ایک دو ایک بول اس رات میں آواز ہوئی کوئی مدینہ دا فقیر ہوئے وہ اکے کے کملی والا پیچھے پیر نصیر ہوئے آواز ہے اٹھے ردری کے نال آپے چھپا لیسی آن سب جیان کمینی کالیا بھائی کالی کملی آپے چھپا لیسی اوہ کالی کملی بچ آپے چھپا لیسی آن سب جیان کمینی کالیا دیوانا ایک الوجا کرنا کنے دری کنار آقا میرا سونا ہوئے آتا میرا سونا دے سونے سونے میں حلیمہ کا پیارا دے آمین
اج دی محفل نے نہایت ہی اس طرح لائق
مہمان خصوصی جناب راجہ وقاص کاشی صاحب وقار شریف تو چودری مسعود صاحب چودری انصر صاحب تکاشی جی ذرا شیر ار غور کرسو صغیر ذرا تساری غور کرسو شیر آکے عبداللہ جی صبر کار اس دی تلقین بھی کار صبر کار اس دی تلقین بھی کار او ظالم ظلم دی تو تلوار نہ بن جیڑا کسا جو خزا وچ رکھ دے نی اوناں واسطے فصلے بہار نہ بن تے بہتر ہے او میرے بڑے پیارے دوست جناب سیماب سامی صاحب سیماب سامی صاحب میں تو سڑی پری نظر کرسا کہ بہتر ہے کہ چوتھی پریت نالو دشمن بن جا پویں تو یار نہ بنو روگی تیری اوقات میں سمجھ گیا اپنے منہ مٹھو برخودار نہ بن روگی تیری اوقات میں سمجھ گیا جی جی اپنے منہ مٹھو برخودار نہ بن آخری شعر کہ سہنے چمن تھی ویکھ حیران ہویا سہنے چمن تھی ویکھ حیران ہویا شاخ گل تے رنگ اداسیاں نے بلبل داشت ول آخر روان ہو گئے بدلے رنگ جا قدر شناسیاں نے سرے سائل منہ ادھر نہیں ویکھ کھلے قطرہ آب لے سپا پیاسیاں نے او رنگ بنا محبت محبوب رہ گئے آنے پھول نے جیویں گلباسیاں نے فی امان اللہ دوستو دوستو انتظامیہ نے دوستانی چاہتی کی ذرا محفل کی چینج کرو ایک دو دو بول میاں صاحب نے پھر اس بات دوستانی چاہت پوری کر سکے گے روٹین وائز ایک دو دو بول میاں صاحب نے پھر سبا شیر رہے دنیا سڑ بھائی راجہ جناب قمر صاحب انہوں نے خصوصی چاہتا ہے جناب عبدالعمید مرون صاحب انہوں کی یاد کر رہے ہیں آواز ہوئی کڑے طریقے نال دے دیتے تے آخر
لكن المزيد جو دو دو پلس سلوک میں سناو ادھر بندے بیٹھے شیر آنکھنے کوئی ایک فیصلہ کرو تاکہ پھر اصلا ایجی آن بسم اللہ علیہ وسلم آواز علی پاڑی جی ارنگوش ایک دو بول پس سبا جس طرح دوستان انتظامی آلنی اجاد ہوئی بسم اللہ جی Hey, Valiya Dade, Sorbi Lande, Hey, Valiya Dade.
ਹੋਏ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹੁਣ ਕੋਈ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਹੈ ਤਾਂ ترجمة
ਕੋਈ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਫਿਰ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ
شیر میرے بھائی ساکل تہار ساکی صاحب پلوی علاقہ لہڑی نال یہ رشید سر جتنے اندر قیام مزید ہے انہوں نے لکھیا شیر دوستانی زوالی آواز آئی اچھا لڑی کرا دور میں سے آواز ہوئی اوکے سجنا درد کس نے واپو اشتركوا
ਬੇਕੀ ਮਤੀ ਲੈ تنگ کرنا ہے جدو تنگ کرنا ہے تنگ کرنا ہے تنگ کرنا ہے
I
دوستو ارزي سڑی محترم منصور روحی صاحب انہاں دی نظر دو شیر کرسا آہنے کے ایک ایک دم دم لے جاندا پیغام کدرو ادرو یاد لے ایک ایک دم آندا تیری یاداں دا جاندا نہیں غم ادرو ادرو نہیں جواب سنم آندا مارے دیر نگاہ دے کھچ دورو شاید کرنا نہیں تینوں کرم آندا بسم الله الرحمن الرحيم موست ویلکام باقی جتنے دیگر دوست ہیں ان شامل بسم الله جی ٹھیک ہاں تساں سناو اے سو اج I don't know.
ਜਾਮ ਬਣਾਟਾ ਮੈਂ ਨਾ ਸਹੀ ਰਹਿਣਾ ਸਲਾਹ ਜੀ ਟਕਰਾਲੀ ਲੋਕ ਆਉਣ ਠੀਕ ਹੋ ਬਾਕੀ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਦਿਗਰ ਦੋਸਤ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮਸੀਹ ਸੁਣਾ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਤੋਂ ਫਿਰ ਸਵਾਲ ਬਾਜ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਸਭਰਾਂ ਦੀਆਂ ਆਦੀਆਂ ਬਾਈ ਤੇ ਕੈਸਾ ਸਾਂ جناب بابا امیر افضل آسن سرکار نے لکھی تھی کیڑی گل ہے سمگر دینا فل آباد کر گئے
شیزا تھا کیسری امار اللہ میں جو رہن والے کل تک کچھے اور فقیران آنے بھی سان آخر بدن اصل ازاد بدن جا جا چلو میں کوشش کرنا تو سانے بچھا یا آیا اب آگئی بھائی جنو بڑا آیا جو بایا کوئی نوی گل نہیں ਸਰਦਾਰਾ ਕੇ ਮਜੂਰੇ ਛਪਾਈ
ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਜਿਹੜਾ ਅਸਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਹ ਅਸਲ ਹੀ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਭਾਈ ਉਹਦੇ ਅਸਲ ਲੜੀ ਵਾਲਿਆ ਉਹਦੇ ਅਸਲ ਤੇ ਕਦੀ ਵਗੜ ਦੇ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਉਹਦੇ ਅਸਲ ਤੇ ਕਦੀ ਵਗੜ ਦੇ ਨਾ
پریشان رہندا تو کیتا اے دل لگ تھوڑی تے چلا گیا تو اس طرح گل ہوئی چھئی اس ایک پاسے چھو ادھر بابا حافظ افضل اعظم سرکار کیڑی گل لکھ لے جسم دل آسو دل لڑی آلیا ترد سی توٹنے نی جیزی بنتا ہی توٹنے استے آپ تک پارک ہے کلی سوڑے ہو ایلا نظرہ ہی کسے پاسو نظرہ ہی تھلا گری گر کٹا ہی مبا کلی سوڑے ہو بھی نظرہ نی بھی یوں رکھ کدرے مفتے مصیبت وچ پائے گا دل Oh, yeah.
سونے دی نظر نہیں دیا رکھ تے نال ہی اکھیاں نے کہ کیوں نہ آ جے میرے منہ بند کر دے نہیں تے زندگی مٹی میں لائے گا دل اس دیوانے دا ہر کس اعتبار نہ کر تانے امینے رسوائی گل پائے گا دل پھر کیڑی گل ہوئی بھائی پردا شرمو اے آنگا نا کہتے بسی کیا ہے لیڈی انیا پردا شرمو اے آنگا نا کہتے گگرو بند بزار نچائے گا دل جناب چودھری محمد منشر صاحب چودھری جمیل صاحب جناب عملدار غلام رسول صاحب Thank you.
جناب چوری کالا خان صاحب اور میرے بھائی جناب چوری لیاقت صاحب خوب انہوں نے خصوصی چاہتا آواز ہوئی آواز ہوئی پاگل نے پاگل کے نمینوں پاگل نے جناب سمی صاحب خصوصی رویدار چاہ جناب اسرین سینی صاحب میرے بھائی جناب بلک احسان صاحب تسم ساکی نلیل بدا کے بدا ریا عصاب میں نشر چاہ ٹوٹ جاوے نو نشا پر ایم جانی میں نو چھڑو نا جناب میں نشے چا واجے برے لیا سرخ گلاب یو اور راجی کے پی جاوا جے دوری شرابو رج کے پی جاواں جے گول شناواں میں وائی سجنا دلی منگائی وشو او خوشیاں دا موقع اے تے رج نہ جپی سجنا دے او سجنا دے دی منگائی وشو او خوشیاں دا موقع اے تے رج نہ جپی سجنا دے دی منگائی وشو او خوشیاں دا موقع اے تے رج نہ جپی سجنا دے دی اس کا پیل دا پتال والے ہو اس کا پائے اس کا پیل دا پتال والے ہو او دنیا نو او دنیا نو پیچھے پیچھے نال والے ہو کوئی نشہ پوری نشا پوری او نشا پوری نانا دی عذاب وچ کی او خوشیاں دا موقع اے تے رج نہ جپی سجنا دے دی پکائی دی سکی او خوشیاں دا موقع اے تے رج نہ جپی سجنا دے دی پکائی دی سکی سارے بھائی جناب قمر مغل صاحب بسم اللہ جناب ارسلان مغل صاحب جام توڑ بڑا پرچیا ماسٹر گیا پلیت
اپنی مستی ہے جس نے مچائی ہل چل نشا شراب میں ہوتا تو ناچتی وہ تیر پنیے تقیم ہو باقی جیڑی ہو باقی جیڑی بچی ہوتا میرے دوڑ دے وہ ریتا دیئے میں بھلی تاری دوان ہو دی وہ کچھ یادا وہ کہے تیرا جیڑا تبی سجا بتائی بسی جی بتائی میرے بھائی قمر مغل صاحب اسلام مغل صاحب انہوں نے خصوصی نظر اور میرے بھائی ساگا وقار ساتھی کسی طرح نے محتاج نہیں کسی مجبوری کے تحت نال مذہب اجازت نہیں ہوئے انہوں نے مشترکہ جات کے مطابق میرے بھائی راجا سمی صاحب اور راجا اسنین سینی جیڑ بھیرے تو تشریف فرما ہوئے اللہ بات براہ کی شاد و آباد رکھن اور میرے مامو جان شکیر حسین مغل فخر لہری آل مقیم دبئی کبیر حسین فخر لہری آل مقیم دبئی اور میرے بھائی نویر مغل صاحب متعلق لہری نال آل مقیم دبئی اور میرے بھائی قابل عزت امام میرے چاچو نتیم صاحب تلک خلول بانڈی نال آل مقیم دبئی میرے بھائی علیان مغل صاحب تلک لہری نال آل مقیم دبئی ان برانی مشترکہ جات کے مطابق اور میرے بھائی چودھری اکبر صاحب اور میرے بھائی چودھری محمد جنید صاحب چودھری راشد صاحب اور چودھری آکم صاحب اور چودھری واجد صاحب اور میرے بھائی چودھری محمد نبیب صاحب بالخصوص میرے بھائی اسلان مغل صاحب اسامہ صاحب اور میرے بھائی قابل عزت امام قمر مغل صاحب انہوں نے خصوصی نظر آواز آئی ਹੀ ਮੰਜੀ ਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਮੰਜੀ ਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਵੋ ਕਿਸੇ ਤੋਰ ਦੀ ਬੋਲੋ ਬੱਲੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਵੋ ਕਿਸੇ ਤੋਰ ਦੀ ਬੋਲੋ
بالخصوص میرے بھائی راجا سبھی صاحب اسد سینی اور کمل مغل صاحب نے خصوصی نظر اور میرے بھائی عثمان رشید صاحب آکم افتخار آکی انہاں دی خصوصی نظر اوے اساں کڑویاں مہیا لایا Thank you.
لو دوستو دوسری دفعہ دوستوں نے شرار پر سارے سنگی بیٹھے ہوئے ملک عمر صاحب جنہاں تلق سے نالا ارسلان مغل صاحب جڑے دلہ میانے دوستے چودھری عثمان صاحب اور پچھا سارے دوست بیٹھے ہوئے چودھری وقاص صاحب چودھری محمد علی صاحب چودھری عثمان صاحب چودھری گڈو صاحب جنہاں تعلق ٹوکرا لایا ہے تے دو دفعہ شیر آجی گیل نے مدعا صاحب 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 نے بلا خصوص روح صاحب کی نظر تے ستی جی تسانی نظر سرکار اپنے اپنے روز پڑھنا ہے روز سننا ہے روز پڑھنا ہے روز سننا ہے بھول جانا ہے سبق پکات ہے صحیح اللہ اللہ بس خیر صلاح سٹنا نہیں پلا پھلا صحیح ذکر اور چیز ہے عمل اور چیز ہے عمل کر کے تو پکات ہے صحیح آسم دنیا میں جنت تو بے فرس ہے پہلے اندر والا مندر ڈاتا صحیح تے آج بھی آمان روگی جی آج بھی آمان ندوا تلا دیا بدا جات کر بدا نبادا صحیح بے شک انسان سارے اندر کھول صفا سبق تراتا صحیح دل دارا نکا دیا کالا کالا اتو دوات نہ جاوے دارو پلانا صحیح آسم شرط تو ہی لے اللہ پہلے دل رجلا سماد ہے صحیح ایک شیر اسیر صاحبنا راجہ برین صاحب کا شرخان گوریا تو شہری سے تترے بغیر نہ پر گزرے اسا راز نو کھولیا کئی واری اگو ملیا جواب کم سر پہ تو اس سے گل نہ رولے آئے کئی واری لے کے سوال پسال میں پیش ہویا روگی جی لے کے سوال پسال میں پیش ہویا اگو دل پلتی بولیا کئی واری اصل آنا سیری قدر پاندا ورنہ ہون سی جو لیا کئی واری تو یاد رکھے ہاں اصا بگڑے ہویا یاد رکھے ہاں اصا بگڑے ہاں چنگی ترہ سمجھا ہونا چنے ہاں ساڑی یاری سمندر کی پاؤں گی ویر پاڑا سمجھے پاؤں جانے ہاں جے جان مننے تے ہس کے جانے سا اسا جان کماونا وی جانے ہاں ٹکر نال طفانا سیر لا کے اسا دوڑ نپا وی جانے ہاں بھی مولا اللہ دوستو ماشاءاللہ جی بڑی چنگا چنگیاں گلاں برادر تساں نے گوش گزار کیتیاں سڑے بھائی جناب چودھری عبداللہ ظہور صاحب چودھری احمد علی صاحب چودھری ندیم صاحب چودھری عثمان صاحب صاحب انہوں دوستوں نے شاد محفل چیف کا سورا جناب سڑے بھائی محمد رحیم صاحب اور جناب چودھری کالا خان صاحب انہوں نے سسی شاد سڑے بھائی جناب چودھری عبدال امیر عبدال مجید صاحب صاحب لائن کپڑے کو سکی چودھری ولید صاحب چودھری آکب صاحب چودھری واجد صاحب چودھری سکلین صاحب راجہ عدنان صاحب یو کے جناب چودھری نعیم صاحب چودھری راشد صاحب چودھری عبید اکبر صاحب یو اے ای چودھری اورنگ زیب صاحب سعودی عرب چودھری جنگیر صاحب یو اے ای انہوں دو سنی چاہت پر دوسری جو سارے انہوں کی یاد کرنے ہیں اور
میرے بھائی جناب ملک زائد نذیر صاحب لالیا آزاد کشمیر انہی خصوصی چار میرے بھائی جناب ستار نواز زرفان فانی صاحب خصوصی نظر اور میرے بھائی جناب ملک احسان صاحب یو اے ای سڑے بھائی جناب ملک وسیم عوام صاحب شکرانی بلال میرے بھائی جناب چودھری کمران صاحب آوازی بخار شیدل اور میرے بھائی جناب راجہ وکاس کاشی صاحب بخار میرے بھائی جناب منصور فروغی صاحب انہوں نے خصوصی جناب عثمان صاحب انہوں نے خصوصی جات کوشش کرتا کہ اچھے طریقے اللہ فرجی پیش ہوئی کچھ ایسا ہے پہلی دفعہ کوئی چیز پہلو تھوڑی جلوس کرنا نے کوشش کرتا مٹھا مٹھا رنگ تو سنی نظر رانی صاحب خصوصی سی آواز ہوئی اور کی منگنا میں رب بولو نت خیر منگا تیرے دوں باج سجن باج سجن لجبال تیرے میں کو جیاں کڑے کون پل پل مالے سکھ وے ہزاراں تکڑی دیکھے نہ کوئی بدر ہمیشہ مولا رکھے وہ بلاتے تھے نظر کرم دی ہونت حیر منگا سونےوں میں تیری ہونت حیر منگا سونےوں میں تیری تو آتا کوئی مور بنگے دی ہونت حیر منگا میری تے خیر منگا سونےوں میں تیری تو آتا کوئی مور بنگے دی تیرے پیروں دے یا تیرے رنگوں میں میری تو آتا کوئی مور بنگے دی ہونت حیر منگا سونےوں میں تیری تو آتا کوئی مور بنگے دی I'm gonna make it.